सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम तज्ज़िया और मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहीम। हमारी होस्ट अलीना इलियास आज भी बीमार हैं, उनका सोर थ्रोट है। उनको उम्मीद करते हैं कि अगले 1-2 दिनों में ठीक हो जाएंगी तो फिर इंशाल्लाह वो हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगी। मेरे साथ राना ताहिर हमारे इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ़ हैं और जिस मौजू पर आज हम बात करेंगे ज़्यादा वो ये है, कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ा अहम मुकदमा जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की रिपोर्ट जो फेक अकाउंट्स स्कैंडल के मुतालिक है उसकी समाअत होगी और उसमें बहुत सारे लोगों को तलब किया गया। बहुत सारे लोग बज़रिया वकील आएंगे, आसिफ अली ज़रदारी साहब, फ़रियाल तालपुर साहबा, उनके तो वकला आएंगे, लेकिन ज़ाती हैसियत में जिनको तलब किया गया उनमें मलिक राज शामिल हैं जो बहरिया टाउन के रूह रवां हैं, उसके मालिक हैं। उनके दामाद ज़ैन मलिक का नाम भी इसमें है और भी कुछ लोगों को बुलाया गया है। तो बड़ा इम्पॉर्टेंट दिन है। सवाल ये है कि कल क्या होगा। जो पॉलिटिशियंस हैं उनके हवाले से इस वक्त जो इत्तलात हैं वो ये हैं कि आसिफ अली ज़रदारी साहब और फ़रियाल तालपुर साहबा की तो बैंकिंग कोर्ट ने ज़मानत ले रखी है, तो कल उनको वो ज़मानत पर हैं। क्या उनके साथ हो सकता है मलिक रियाज साहब की, ज़ैन मलिक साहब की कहीं से ज़मानत नहीं हुई, क्या उनकी गिरफ़्तारी हो सकती है? और फिर क्या अदालत 62(1)(f) क्या उसको इन्वोक करने जा रही है? माजी में तो ये हो चुका कि सुप्रीम कोर्ट ने जो पनामा पेपर्स के हवाले से JIT बनाई थी उसकी रिपोर्ट पर जो फ़ैसला दिया जज साहबान ने, उसमें 62(1)(f) के तहत जनाब नवाज शरीफ साहब को नाअहल करार दे दिया गया। अब मुराद अली शाह साहब जो सिंध के चीफ़ मिनिस्टर हैं उनका भी इसमें नाम है, तो 62(1)(f) अगर लगती है, बिलावल भुट्टो साहब का भी उसमें इस JIT ने उनके बारे में भी मवाद दिया है। क्या उनको सिर्फ 62(1)(f) के तहत नोटिसेस होंगे, उनसे जवाब लिए जाएंगे? क्या कानूनी तौर पर मुमकिन है, क्या हो सकता है? और फिर आगे चलकर हम ये बात करेंगे कि पॉलिटिकली अगर कोई इस किस्म का वाक़या होता है तो ये जो PTI की गवर्नमेंट ने अब ये कहना शुरू कर दिया। जुल्फ़ी बुखारी साहब ने ये कहा है कि जनाब हमें तो मुराद शाह के इस्तीफ़े से कम कोई चीज़ काबिल कबूल नहीं है। और अली ज़ैदी साहब ने भी ये कह दिया, आज उन्होंने बड़ी एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया। ऐसा लग रहा है कि जो सिंध की गवर्नमेंट है उसको हटाने के लिए PTI पूरी तरह सरगर्म अमल है और वहाँ पर फवाद चौधरी साहब को भी भेज दिया है और फिर ख़बरें खुद गवर्नमेंट लीक करवा रही है। गवर्नमेंट के लोग जो उनके मीडिया एडवाइज़र्स हैं वो आके जर्नलिस्टों को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये गवर्नमेंट गिरने वाली है, वहाँ पर फॉरवर्ड ब्लॉक बनने वाला है। तो ये जो हुकूमतें गिराने का सिलसिला है ये बड़े अरसे के बाद अब शुरू हुआ है। ये कहाँ तक जाएगा और क्या अखलाकी तौर पर ये ज़ेब देता है तहरीक इंसाफ को कि वो इस तरह अगर एक मैंडेट दिया है सूबे के लोगों ने सूबाई हुकूमत को, एक पॉलिटिकल पार्टी को, तो उसको इस तरह से हटाने की कोशिश करेंगे? क्योंकि ये जो पैमाना है कि इंक्वायरी है और किसी पर इल्ज़ाम है तो उसमें तो PTI के अपने बहुत सारे लोग उसमें इन्वॉल्व हैं, लेकिन उनसे इस्तीफ़े की कोई बात नहीं कर रहा, उनको हुकूमत से हटाने की कोई बात नहीं कर रहा। अब महमूद खान साहब खुद नैब को, जो KPK के वज़ीर आला हैं, वो मालम जब्बा राजी स्कैंडल में पेश हो रहे हैं, उनके वो उसमें मुल्ज़म है, लेकिन उनके इस्तीफ़े की कोई बात नहीं कर रहा, उनको वहाँ से हटाने की कोई बात नहीं कर रहा। तो ये जो मुख्तलिफ इस तरह जो मेयार है ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में कैसे प्ले करेंगे और क्या तहरीक इंसाफ की जो रेप्यूटेशन है, तहरीक इंसाफ का जो एक USP थी, जो इलेक्शन स्लोगन था, जो उनके वादे थे, जो उनका परसेप्शन था, क्या उसमें भी ये चीज़ डेंट डाल रही है? ये आज के हमारे मौज़ूआत हैं जिन पर हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले शाह खावर रिटायर्ड जज भी हैं और बहुत मामलात को समझते हैं कानूनी तौर पर, एक पॉलिटिकल वर्कर भी रहे हैं। उन्होंने हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया। शाह खावर, बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम, आपने हमें ज्वाइन किया। मेरा सवाल आपसे सबसे पहले तो ये है कि कल शाह खावर सुप्रीम कोर्ट में क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं जब JIT की रिपोर्ट खुलेगी जो पहले सबमिट हो चुकी है और जिसमें यानी खुल तो चुकी है, जिसमें बहुत सारे लोगों को बुलाया गया? जी सभी, इसमें देखिए बात ये है कि इसमें कोई शक नहीं है कि जो JIT की रिपोर्ट है उसका जो ऑपरेटिव पार्ट, जिसको एग्जीक्यूटिव समरी के नाम से जो गर्दाना जाता है, वो तो मीडिया के ऊपर आ गया है, वो तो पब्लिक हो गया है। लेकिन ऑफिशियली अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये JIT की रिपोर्ट को ओपन नहीं किया
फॉर पब्लिक इंस्पेक्शन। लेकिन उसमें एक कानूनी तकाजा ये ज़रूरी है कि ये जिन लोगों के खिलाफ जेआईटी ने जो रिकमेंडेशन दी हैं या जो इल्ज़ामात लगाए हैं उनको अपनी सफाई का मौका देना भी ज़रूरी है। और मेरा ख्याल ये है कि कल ये जेआईटी की जो रिपोर्ट है, ये जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे वो आसफ जरदारी साहब हैं, चाहे वो फरियाल तालपुर साहिबा हैं या अनवर मजीद या ओमनी ग्रुप या इवन जो सिटिंग चीफ मिनिस्टर सिंध हैं, उनको लाजमी उनकी कॉपीज दी जाएंगी और उनसे ऑब्जेक्शंस या उनके अपनी जो उसके बारे में क्लैरिफिकेशन है उनको भरपूर मौका दिया जाएगा। शाह खावर उसमें सिचुएशन ये है, उसमें शाह खावर साहब मैं थोड़ा सा आपको उसमें ऐड कर दूं, ये जवाब आ चुके हैं उसमें और ये कहा गया है आसफ अली जरदारी साहब की तरफ से, बिलावल भुट्टो साहब की तरफ से कि ये झूठ पर मबनी है, ये जो कुछ भी है ये गलत है। वो तो उन्होंने जवाब दे दिया है उस पर और एक कॉपी जो है वो पिछली दफा उनको दे दी गई थी। अगर ऐसी सूरत है, अगर तो उनको जवाब उन्होंने दे दिया है, अगर सुप्रीम कोर्ट मुनासिब समझे तो उनको कुछ मजीद टाइम दे सकती है। लेकिन एट द मोस्ट इस पे ये होगा कि अगर जेआईटी की रिपोर्ट को अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मानती है और वो उन्होंने जो रिकमेंडेशंस या जो सिफारिशात दी हैं, जैसे कि 16 रेफरेंसेस कायम करने की उन्होंने बात की है, तो वो उसको एग्जामिन करने के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसी नोयत का एक ऑर्डर पास कर सकती है जिस तरह के पैनामा पेपर्स में एक जेआईटी की रिपोर्ट आई थी और उसके बाद उन्होंने जो मुतलका प्रोसिक्यूटिंग एजेंसी है, अब इसमें क्योंकि ये मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2010 के तहत इसमें मुकदमात कायम होने हैं, इसमें प्रोसिक्यूटिंग एजेंसी जो है वो फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी भी है, इसमें नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो भी है। तो ये अब कम होगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कि वो कौन सी प्रोसिक्यूटिंग एजेंसी को ये तफवीज करती है कि इसका ट्रायल करे। अगर वो नैब को कहेंगे तो फिर नैब को भी इसी तरह एक टाइम फ्रेम दिया जाएगा कि आप जेआईटी की रिपोर्ट की रोशनी में एक इतने रेफरेंसेस 16 या 2 या 4 5 जितने भी बनते हैं वो उनको हुक्म जारी करेंगे कि वो कानूनी कार्रवाई कंप्लीट करने के बाद रेफरेंसेस फाइल करें। और उसके बाद अकाउंटेबिलिटी कोर्ट या एफआईए कोर्ट, अगर उस सूरत में कि अब वो एफआईए को ये तफवीज करते हैं, तो वो हर दो सूरत में किसी भी प्रोसिक्यूटिंग एजेंसी को ये टास्क सौंपेंगे कि वो इसको प्रोसिक्यूट करे। तो उसके बाद फिर वो जो प्रोसेस ऑफ लॉ है, अगर नैब ने अगर मुनासिब समझा, अगर ये नैब को केस दिया गया तो वो इनको गिरफ्तार भी कर सकते हैं, क्योंकि सेक्शन 24 ऑफ BNAO 1999 के तहत चेयरमैन नैब के पास इख्तियार है कि किसी को भी गिरफ्तारी का हुक्म जारी किया जा सकता है। लेकिन जहाँ तक अच्छा, इसमें शाह खावर जो आसफ अली जरदारी साहब हैं और जो फरियाल तालपुर साहबा हैं वो बैंकिंग कोर्ट से ज़मानत पर हैं, तो कल सुप्रीम कोर्ट वो फिर अगर उनको गिरफ्तार करना है नैब ने तो सुप्रीम कोर्ट फिर उस जमानत को कैंसिल करेगी। देखिए, अगर तो उन्होंने बैंकिंग कोर्ट से जमानत दी हुई है तो वो बैंकिंग क्राइम ट्रिब्यूनल होता है, उससे अगर उन्होंने जमानत दी हुई है और अगर ये केस तफवीज होता है नैब को और नैब इसमें आगे जो है वो प्रोसीड करती है, तो फिर मेरा ख्याल है कि वो जो जमानत उन्होंने बैंकिंग क्राइम ट्रिब्यूनल से या बैंकिंग कोर्ट से ली हुई है उसकी अहमियत नहीं रह जाएगी, क्योंकि फिर वो अगर वो नैब को मुकदमा तफवीज होता है तो वो फिर अपने कानून के मुताबिक उसको देख सकते हैं। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुनासिब समझा तो वो फिर ये कर सकते हैं कि जिस अदालत ने उनको कबल गिरफ्तारी अबूरी जमानत दी हुई है उसको डायरेक्शन पास कर सकते हैं कि वो इसका जल्द अज जल्द फैसला कर लें मेरिट्स के ऊपर। तो उस सूरत में अगर वो उनकी जमानतें रिकॉल कर लेते हैं तो फिर उनके अरेस्ट होने के बहुत ज्यादा इम्कानात मौजूद हैं। लेकिन अगर ये नैब को मुकदमा जाता है तो नैब के चेयरमैन के पास ऑलरेडी ये इख्तियार मौजूद है, उनका स्वाभाविक इख्तियार है कि किसी को वो दौरान इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर ऑफ अरेस्ट वो इशू कर सकते हैं। तो ये उसमें सिचुएशन है कि पहले तो ये देखना है कि कौन सी प्रोसिक्यूटिंग अच्छा शाह खावर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक और बयान फरमाइएगा, ये भी बयान फरमाइएगा कि जो नवाज शरीफ साहब का केस था उसमें जब जेआईटी ने अपनी रिपोर्ट पेश की तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले में 62(1)(f को अप्लाई किया, उसको इन्फोर्स किया, नवाज शरीफ साहब को डिस्क्वालीफाई किया और नैब को भेजा केस के वो इसमें रेफरेंसेस फाइल करे। तो इस किस्म की कोई सूरत हाल, कोई इस तरह का पैरेलल यहाँ पर भी ड्रॉ हो सकता है कि जेआईटी ने जो इन्वेस्टिगेशन की वो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के तहत की, उसको सुपरवाइज भी सुप्रीम कोर्ट ने किया, उसकी तारीखें भी होती रहीं और अब जब फाइनल रिपोर्ट आ गई है
تو اس میں 62(1)(f) کے تحت بھی کوئی سپریم کورٹ کارروائی کر سکتی ہے اور ساتھ ہی وہ پھر نیب کو یا کسی بھی پروسیکیوٹنگ ایجنسی کو وہ کیس بھیج دیں؟ جی بالکل سمیع صاحب، ایسا ہے کہ آرٹیکل 62(1)(f) بالکل سپریم کورٹ آف پاکستان انووک کر سکتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر اس JIT میں ایسی چیزیں سامنے آئی ہیں جو کہ آصف علی زرداری صاحب نے یا فریال تالپور صاحبہ نے جب اپنے نامینیشن جمع کروائے تھے اور انہوں نے جو اپنا ایسٹ فارم ڈکلیئر کیا تھا، اپنے احساسات شو کیے تھے، اگر وہ اس میں شامل نہیں ہے تو اس صورت میں آرٹیکل 62(1)(f) جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان بالکل انووک کر سکتی ہے۔ لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اگر وہ آرٹیکل 62(1)(f) کی طرف جانا چاہے سپریم کورٹ تو وہ کم از کم وہ اسٹیک ہولڈرز کو ایک اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کا موقع ضرور دے گی اور اس کے بعد پھر وہ اپنا فیصلہ صادر کر سکتے ہیں۔ اور اس کے امکانات جس طرح نواز شریف صاحب کو آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت ڈسکوالیفائی بھی کیا گیا اور ان کے کیسز جو ہیں وہ نیب کے حوالے کیے گئے ان کے ریفرنسز فائل کرنے کے لیے، تو ایسی دونوں صورتیں جو ہیں ان دونوں خاتون اور حضرت کے ساتھ بھی ہو سکتی ہیں۔ نہیں، آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو جواب ابھی آصف علی زرداری صاحب نے اور بلاول بھٹو نے یا فریال صاحبہ نے جو سبمٹ کیا ہے اس JIT کے جواب میں، اس کے بعد بھی ان کو موقع ملے گا کہ آپ مزید اس کا ہمیں جواب دے دیں؟ کیونکہ وہ جو الزامات ہیں جو JIT کی فائنڈنگز ہیں اس کو ایگزامن کرنے کے بعد وہ اس کے جواب تو دے چکے ہیں۔ اچھا، اگر ایک اور بھی موقع دیتے ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا اس میں کچھ ٹائم دیا جائے گا یا کل ہی ان سے پوچھا جائے گا کہ آپ اس کا جواب دے دیں؟ دیکھیے بالکل میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے یہ ایک آئینی عدالت ہے، وہ آئین پہ کے مطابق چلنے ہے، اور چونکہ ایک آرٹیکل 10A آف دی کانسٹیٹیوشن بھی ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ کسی بھی کوئی فوجداری یا سول مقدمہ میں کسی بھی فریق کو اپنے پورے ڈیو پروسیس کا موقع دینا بہت ضروری ہے۔ تو اس صورت میں چونکہ آرٹیکل 62(1)(f) کسی کی جو ہے نااہلیت کا جو ہے وہ سزا ہے جو کہ تاعمر نااہل ہو سکتا ہے ممبر پارلیمنٹ بننے کے لیے، تو میرا خیال ہے کہ اتنی بڑی سزا دینے سے پہلے ایٹ لیسٹ وہ ایک شو کاز نوٹس سپریم کورٹ آف پاکستان اور ایک ان کو ڈیفینس کا موقع ضرور دے گی اور اس کے بعد جا کے کوئی اس طرح کا فیصلہ سامنے آ سکتا ہے۔ اچھا، اس میں ایک اور بہت بڑے یعنی لوگ اس میں انوالو ہیں، اس میں کئی صوبائی وزراء بھی ہیں، صوبائی سیکریٹریز بھی ہیں، ممبر پارلیمنٹ بھی ہیں، 170 سے زائد افراد کو نامینیٹ اس میں کیا گیا ہے۔ پرائیویٹ بزنس مین میں ریاض ملک صاحب کا نام ہے، ان کے داماد کا نام ہے، اور وہ بیل پر بھی نہیں ہے۔ تو اگر یہ نیب کو جاتا ہے معاملہ تو اس بات کا پھر امکان ہے کہ جن لوگوں کی ضمانت نہیں ہے ان کو تو جو پروسیکیوٹنگ ایجنسی ہے وہ تحقیقات کے لیے گرفتار کر سکتی ہے کل، تو ملک ریاض اور زین ملک صاحب کی گرفتاری کا کل کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی امکان ہے؟ دیکھیے بالکل اس کو ہم خارج از امکان قرار نہیں دے سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کسی بھی کورٹ آف لا سے اپنی انٹرم پری اریسٹ بیل نہیں کروائی تھی، اور جس بھی پروسیکیوٹنگ ایجنسی کو یہ مقدمہ تفویض کیا گیا ان کے پاس بالکل یہ اختیارات موجود ہیں کہ کسی کو، کیونکہ یہ کاگنیزیبل اوفینسز ہیں، قابل دست اندازی پولیس مقدمات ہیں، تو اس کو بھی جس کے خلاف کوئی شواہد موجود ہوں اور وہ ایک کاگنیزیبل کیس ہے اس پروسیکیوٹنگ ایجنسی کا، تو اس میں ان کو گرفتار کرنے کا بالکل اختیار حاصل ہے اور وہ یہ اختیار ایکسرسائز کر سکتی ہے۔ اچھا، جو آپ نے دیکھی ہے پریکٹس سپریم کورٹ آف پاکستان کی، جب وہ کیس ٹیک اپ کرتے ہیں تو پہلے ٹائم دیتے ہیں تیاری کے لیے، اور یہ بھی ٹائم ملا ہے۔ مثلا جہانگیر ترین صاحب کا وہ جو تھا ریویو پٹیشن تھی، تو اس میں کورٹ بالکل اس بات پر آمادہ نہیں تھی کہ وہ ٹائم دے، اور انہوں نے کہا کہ آپ میرٹ پر اس کو کریں۔ تو اس بات کا امکان ہے کہ بھلے کورٹ ایک موقع تو دے گی لیکن ٹائم کم دیا جائے، ایک آدھ دن یا 2 دن کا ٹائم دیا جائے جواب دینے کے لیے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ مناسب موقع جو ہے وہ ملنا ضروری بھی ہے۔ دیکھیں اگر کسی نے کوئی جرم کیا بھی ہے اس کے خلاف آپ اتنا بڑا ڈیسیجن دینے جا رہے ہیں تو اس لیے ان کو ایک اپنے ڈیفینس کا موقع دیا جانا یہ بالکل ضروری ہے۔ یہ تو ایک پوری دنیا کے انٹرنیشنل جو ایک کانسیپٹ ہے کرمنل جسٹس سسٹم کا، وہ یہی ہے کہ آپ جس کے خلاف بھی کوئی کارروائی کرنے جا رہے ہیں تو ایک فائنل شو کاز نوٹس دینا بہت ضروری ہے،
एक फाइनल मौका उनको डिफेंस का, उसके बाद अगर वो सेटिस्फाई ना सके तो कोई भी अदालत जो है वो अपना इख्तियार इस्तेमाल करते हुए कोई भी उनके खिलाफ फैसला सादिर कर सकती है। अच्छा, अब थोड़ा सा मैं जो पॉलिटिकल मामलात हैं मैं उस पर, अच्छा बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैं एक थोड़ा सा जो मामला इस वक्त जो सियासत में चल रहा है, अब जिस तरीके से तहरीक इंसाफ ने मुतालबा शुरू कर दिया है कि जनाब ये मुराद अली शाह साहब इस्तीफ़ा दें, वज़ीर वहाँ पे जा रहे हैं, जो उनसे मिलने की कोशिश की जा रही है। अब जो हुकूमती एडवाइज़र्स जो हैं वो ये ख़बरें जर्नलिस्टों को लीक कर रहे हैं, एंकर्स को लीक कर रहे हैं कि जनाब बिल्कुल ये तो जाने वाले हैं और हुकूमत ख़त्म होने वाली है। ये जो एक बहुत अरसे के बाद ये हुकूमतें गिराने का बनाने का प्रोसेस हमें नज़र आ रहा है, छांगा मांगा के बाद, अब 10-15 साल के बाद, ये 20 साल के बाद नज़र आ रहा है। ये जो ट्रेंड है, ये इसको आप किस तरह से देखते हैं? देखिए, सभी बात ये है कि अगर तो कल मुराद अली शाह साहब के खिलाफ की ऐसी शवाहिद सामने आ जाते हैं और उनको महसूस हो जाए कि वो इसमें प्रोसिक्यूट होने जा रहे हैं, तो ये उनका एक इखलाकी जो है ये एक ऑब्लिगेशन बन जाती है कि वो अपने उस ओहदे पे ना रहें और उस ओहदे को छोड़ दें और किसी और को मौका दें, लीडर ऑफ द हाउस ऑफ द असेंबली उनको इलेक्ट कर लें। ये इखलाकियात का तकाजा है कि उनको ऐसा करना चाहिए। लेकिन अगर ये अंदिया दिया जाए मौजूदा हुकूमत की तरफ से कि हमने हर हालत में सिंध गवर्नमेंट को जो है टॉपल करना है, या उसके बारे में वो लोगों की ड्यूटियां लगा दें कि आप जाएं और उनको जो हुकूमत को ख़त्म करने के लिए कोशिश शुरू कर दें, मेरा ख्याल है उस चीज़ से इनको इज्तनाब करना चाहिए। उसकी वजह ये है कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी, चाहे वो सूबे में है चाहे वो मरकज में है, उनको जो अवाम ने मैंडेट दिया है उसका एहतराम बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उनको फिर ये मौका ज़रूर दें कि अगर चीफ मिनिस्टर उसकी जद में आ रहे हैं तो वो अपने इन हाउस चेंज लेके आए, नया जो है अपना लीडर ऑफ द हाउस ऑफ द असेंबली इलेक्ट करने का उनको बिल्कुल इख्तियार है और वो होना भी चाहिए और उनके मैंडेट का एहतराम करना चाहिए। हाँ, वो अलग बात है कि अगर चीफ मिनिस्टर अपना एक आईनी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए खुद अगर गवर्नर को असेंबली डिसॉल्व करने की अगर एडवाइस करते हैं तो वो बिल्कुल आईनी और कानूनी होगा और वो एक अलग बात है। लेकिन किसी साजिश के तहत किसी भी एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को, अवामी मैंडेट को जो है उसको डिफीट करने की मैं समझता हूँ कभी भी कोशिश नहीं करनी चाहिए और पीटीआई को इस पे बहुत ज्यादा एहतियात से काम और जिम्मेदारी से काम लेना चाहिए। शाह खावर एडवोकेट, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने बड़ी इम्पोर्टेंट बात आप कह रहे हैं कि जो मैंडेट है का सिंध में उस मैंडेट की का रिस्पेक्ट करना चाहिए। अगर मुराद अली शाह साहब किसी वजह से डिस्क्वालीफाई होते हैं तो पीपल्स पार्टी को ये मौका मिलना चाहिए कि वो अपना नया लीडर ऑफ द हाउस इलेक्ट करें। हुकूमत को पार्टी से हुकूमत को छीनने की जो कोशिश है वो शायद मुनासिब नहीं होगी, इसलिए कि पीपल्स पार्टी को मैंडेट मिला और वो अक्सरियती जमात है सिंध की। अगर इस तरह की कोशिश की गई तो ये नहायत नामुनासिब होगा। शाह खावर का ये कहना है कि मुराद अली शाह साहब को ख़ुद भी चाहिए कि वो देखें कि अगर उनके ख़िलाफ़ इल्ज़ामात हैं तो वो इस्तीफ़ा दे दें। लेकिन अगर ये असूल हम अप्लाई कर लें तो जो KPK के वज़ीर आला हैं उनके ख़िलाफ़ भी इल्ज़ाम है कि मालूम जबा स्कैंडल में उन्होंने का नाजायज़ इस्तेमाल किया। और फिर अगर थोड़ा सा और भी आगे चले जाएं तो ख़ुद इमरान खान साहब पर ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया, सरकारी वसाइल का इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया। तो अगर हम इसको पैमाना बना लेते हैं इस्तीफ़ा लेने का तो फिर तो कोई भी नहीं बचेगा। लेकिन पीपल्स पार्टी जो इस वक्त सिंध की अक्सरियती जमात है, अगर उसका मैंडेट तहरीक इंसाफ ने ताकत के ज़रिए, पैसे के ज़रिए अगर उसको तब्दील करने की कोशिश की, बुलडोज़ करने की कोशिश की, तो ये कोई अच्छी रवायत नहीं होगी। नाज़रीन, यहाँ पर हम एक छोटा सा वक्फ़ा लेते हैं और जब वापस आते हैं तो सिंध की सूरत हाल और अमूमी जो पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल है उस पर हम बात करेंगे एक छोटे से वक्फ़े के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। पाकिस्तान में इस वक्त सियासी एक हंगामा खेज़ी है और कल जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने केस है फेक अकाउंट्स का, उसके हवाले से कुछ भी हो सकता है, मुख्तलिफ क्या आसाराइयाँ हैं, गिरफ्तारियाँ भी हो सकती हैं।
ضمانتیں بھی کینسل ہو سکتی ہیں، اور جو اس وقت سیاست سندھ کے اندر پورا فوکس ہے، اور بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ تحریک انصاف قبضہ کرنا چاہتی ہے سندھ کی حکومت پر، اور وہ ایک ایسی چیز ہے جو بہت سارے پاکستانیوں کو جو اس نے مضطرب کر دیا ہے۔ کرپشن کے خلاف تو کارروائی ہونی چاہیے، جو کرپٹ لوگ ہیں ان کو پکڑنا چاہیے، اس حوالے سے سپریم کورٹ سب کچھ کر رہی ہے، لیکن جو اس موقع کا سیاسی فائدہ تحریک انصاف اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے، اس پہ بہت سارے لوگوں کو بڑی تشویش ہے۔ اور جب عمران خان صاحب الیکشن میں جا رہے تھے اور بہت سارے لوگوں کو انہوں نے اپنی جماعت میں شامل کیا، تو لوگ یہ کہتے تھے کہ وہ لوگ ان کے فیصلہ سازی میں ان کی بڑی اہمیت ہو جائے گی، اور وہ عمران خان صاحب سے ایسے فیصلے کروانے میں کامیاب ہو جائیں گے جو شاید خان صاحب سمجھتے ہیں کہ ٹھیک نہیں ہے۔ بالکل ایسے ہی ہوا، اور اب یہ جو سیاسی طور پر حکومتوں پر قبضہ کرنا، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ماضی میں یہ کام کرتے رہے ہیں، مسلم لیگ کاف کا حصہ رہے ہیں، مسلم لیگ نون کا بھی حصہ رہے ہیں، حکومتیں گرانے بنانے میں علیم خان صاحب بڑا اس میں کام دکھاتے رہے ہیں، اپنا مال لگاتے رہے ہیں۔ جہانگیر ترین صاحب کی بھی یہ اسپیشلٹی ہے کہ کیسے ممبرز کو لے کے آنا، ممبرز کو لے کے جانا، اور وہ خان صاحب کے ساتھ ہیں۔ اور اب خان صاحب نے بھی اپنے وزیر سندھ بھیج دی ہیں، یعنی ایک صاف آدمی، ایک سچا آدمی جو ہمیشہ ٹرانسپیرنسی کی بات کر رہا تھا۔ اب تحریک انصاف کا اگر ہم ووٹ بینک دیکھیں تو بالکل بختیار بھٹو نے صحیح ٹویٹ کیا کہ تیسرے نمبر پر تھی تحریک انصاف۔ اخلاقی طور پر کوئی جواز ہی نہیں ہے کہ تحریک انصاف حکومت کرے سندھ میں، لیکن فواد چودھری صاحب چلے گئے۔ آج ان کے فوٹیج چل رہی تھی گورنر ہاؤس میں، جس طرح وہ لہک کے ماشاءاللہ قد ان کا بڑا ہے، اللہ انہیں صحت دے، جس طرح وہ چل رہے تھے جیسے سندھ کو فتح کرنے آئے ہیں۔ کیا میسج آپ دے رہے ہیں؟ سندھ کے لوگوں کی اکثریت نے پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا۔ اگر مراد علی شاہ صاحب ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں، بلاول ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں، زرداری ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں، فریال صاحبہ ڈسکوالیفائی ہوتی ہیں، تو پیپلز پارٹی کا ہی اختیار ہے جب کہ وہ کسی اور آدمی کو وہاں مسند اقتدار پر بٹھائیں۔ کسی اور پارٹی کو یہ اختیار نہیں دیا جا سکتا، یہ ہمیں قبول کرنا پڑے گا۔ پولیٹکس اسی چیز کا نام ہے، جمہوریت بھی اسی چیز کا نام ہے۔ رانا طاہر صاحب، ڈیموکریسیز کے آپ سب کو ساتھ لے کے چلیں، اور جو لوگوں کا مینڈیٹ ہے، آپ کو پسند ہے یا نہیں پسند، آپ اس کو تسلیم کریں۔ لیکن یہ جو اس وقت ایک پوری جلغار کر دی ہے تحریک انصاف نے، اور ان کے منہ سے پانی نکل رہا ہے سندھ کی گورنمنٹ کے گورنر انہی کا ہے، یہ کہاں لے کے جائے گا یہ جو حکومتیں گرانے بنانے کا پروسیس ہے سارا؟ دیکھیں سمیع صاحب، بات یہ ہے کہ یہ جو سندھ حکومت ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، یہ 11واں سال ہے ان کو۔ یہ جتنی واردات ہوئی ہے، جو کچھ بھی یہ ہوا ہے، جو جے آئی ٹی نے انکوائری کی ہے، یہ سارا کچھ انہوں نے کیا ہے، اس حکومت نے کیا ہے۔ جس طریقے سے سندھ حکومت نے مراد علی شاہ صاحب کی سربراہی میں جے آئی ٹی کے کام میں رکاوٹیں ڈالیں، وہ بھی کوئی ڈکی چھپی نہیں ہے۔ یہ تو جے آئی ٹی کے افسران نے بڑی ہمت کی، کس طرح انہوں نے محکموں کے لوگوں کو دبایا چیف منسٹر نے کہ آپ نے جے آئی ٹی سے تعاون نہیں کرنا۔ وہ تو سپریم کورٹ نے پھر حکم دیا کہ کون نہیں کرتا تعاون بتائیں، کس طرح رکاوٹیں ڈالتے ہیں۔ آپ دیکھیں وہ انور مجید صاحب کا کیس دیکھ لیں، ان کو کس طریقے سے وی وی آئی پی طریقے سے رکھا جا رہا ہے۔ یہ سارے معاملات جو ہیں یہ اس لیے ہیں کہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے۔ تو جو آپ نے بات کی نا کہ جی یہ ان کا اختیار ہے، مینڈیٹ عوام نے ان کو دیا ہے، وہ بات آپ کی صحیح ہے۔ جمہوریت کا خاصہ یہی ہے۔ سمیع صاحب، یہ جے آئی ٹی نے اپنی رپورٹ پیش کر دی ہے، اس نے یہیں تو ختم نہیں ہو جانا، اس کی تحقیقات نے مزید آگے بڑھنا ہے۔ اور یہ لوگ جو ہیں سندھ کے جو ایم پی اے، ایم این ایز اور وزراء صاحبان اور وزیر اعلیٰ اور پیپلز پارٹی کی قیادت اس میں ملوث پائے گئے ہیں، اس کے بعد جو بھی سندھ میں حق پہلا ظاہر ہے اگر وہ اکثریت اپنی بناتے ہیں وہاں اسمبلی میں تو انہی کا وزیر اعلیٰ آئے گا نا۔ دیکھیں اگر میری بات سنیں بھائی جان، بات یہ ہے کہ اگر اپنی پارٹی قیادت کی بدعنوانیوں کی وجہ سے وہاں کے ارکان اسمبلی پیپلز پارٹی کے ان کے خلاف علم بغاوت بلند کرتے ہیں تو یہ بھی ان کا حق ہے۔ یہ جو علم بغاوت ماضی میں بلند ہوتے رہے ہیں نا، ہم کو پتہ ہے وہ کیسے ہوتے رہے ہیں۔ میری بات یہ آپ یہ علم بغاوت اس طرح کے نا، ایک سیکنڈ نہیں، پھر یہ اگر بات ہے کہ وہ سندھ حکومت جو ہے وہ تو ایویڈنس نہیں آنے دیتی، تو یہ جو محمود خان وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں، جو معلوم جبہ راضی اسکینڈل میں جن کو 2 دفعہ نیب بھگت چکے ہیں، جو سینئر منسٹر عاطف خان صاحب ہیں، وہاں پر کے پی کے حکومت نہیں روکتی۔ میری بات سنیں نا بھائی جان، نہیں تو یہی تو پرابلم ہے، تھوڑا سا فرق ہے، ہٹائیں نا، کیا فرق ہے؟ تھوڑا سا فرق ہے۔ یہ ان کا یہ تحریک انصاف ہے، یہ فرق ہے۔ یہ جب سے جے آئی ٹی کی انکوائری شروع ہوئی اس وقت سے تو کسی نے نہیں کہا کہ مراد علی شاہ استعفیٰ دے، ٹھیک ہے،
जब JIT की इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल इनका हो हक क्या है ये मेरी कहीं बात के तो इस्तीफा दे। भाईजान सुन लेना, बात सुन ले। दूसरी बात ये है कि ये जो है ना, देखें, जहाँ तक परवेज़ खटक साहब का ताल्लुक़ है और आज़म खान साहब का, उनके हवाले से नैब KPK ने एक कहा कि रेफरेंस दायर किया जाए, उस हवाले से इन पूरी इन्वेस्टिगेशन उन्होंने कंप्लीट कर ली। अच्छा, हवाले से इन दोनों से वो हटाने की ज़रूरत है। लेकिन जहाँ तक इमरान खान के हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करने का, उसका भाईजान आप इससे मुवाजना नहीं कर सकते। क्यों? बात ये है, नहीं, बिल्कुल ये नहीं है। बात ये है, पहली बात, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था कि अगर कोई आप वो सवाल करें ना कि ये कपड़ा तुमने कैसे ये बना लिया, तो उन्होंने कहा कि उसका भी मैं जवाब देने के लिए मैं दूंगा जवाब। और इमरान खान रियासत मदीना का जिक्र करते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि घर में मीठा कैसे बन गया, तो उनकी अहलिया ने बताया कि बैतुल माल से जो आता है उसमें थोड़ा बचा के मैंने ये मीठे के लिए इकट्ठा कर लिया था। तो उन्होंने कहा कि इसका मतलब है मैं अपनी ज़रूरत से ज़्यादा ले रहा हूँ और उसको कम किया। ये है रियासत मदीना जिसका जिक्र करते हैं इमरान खान। अब हेलीकॉप्टर की बात आई तो आप कहते हैं नहीं कोई गल नहीं, बात तो सुने ना भाईजान, इख्तियारात का नजायज इस्तेमाल। फिर रियासत मदीना की बात नहीं, अभी भाईजान बात ये है कि रियासत मदीना की बात आपकी सही है, लेकिन इमरान खान के खिलाफ नैब ने अभी तक उस तरह रिपोर्ट तैयार नहीं की जैसे JIT ने मुराद अली शाह और आसफ जरदारी के खिलाफ कर लिया। अगर नैब उनके खिलाफ भी रिपोर्ट तैयार कर ले तो हम फिर उस वक्त भी ये बात करेंगे जो इनके बारे में। लेकिन समी साहब, मेरी गुजारिश सुने, देखें, ये तो इमरान खान साहब को चाहिए था कि जैसे इनको परवेज़ खटक साहब को जब नैब KPK ने कहा था उसके बाद इनको हटा देते, ये तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं। लेकिन बात ये है समी साहब, ये इतनी बड़ी पाकिस्तान के खजाने, कौमी खजाने में डाका जनी है, ये जो सिंध हुकूमत ने आसफ अली जरदारी साहब की सरबराही में की है, कि इसको तो किसी सूरत भी माफ़ नहीं किया जाना चाहिए। कौन कह रहा है कि इसको माफ़ करें? आप उनके खिलाफ JIT ने रिपोर्ट दी, सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा चला गया। ये मुल्क समी साहब ठीक तभी होगा कि करप्शन करने वाला PTI में है, वो पीपल्स पार्टी में है, वो PMLN में है, उन सब के साथ यहाँ पे थोड़ा सा और ऐड कर लें, ये सिर्फ करप्शन सियासतदान नहीं करते, ये बहुत सारी ब्यूरोक्रेसी भी करप्शन करती है, बहुत सारे और भी ताकतवर इदारे हैं, उनके लोग भी माशाल्लाह बहुत करप्शन जो भी करे वो सारा, ये बात कहें ना, ये बात कहें, ये सिर्फ सियासतदानों पर ना कहें बात। सबका बिला इम्तियाज देखें, ये भी टोपी ड्रामा सियासतदानों ने लगाया हुआ। आप मुझे बताएं आज तक किस सियासतदान से बरामदगी हुई है? ठीक है, ये हमें जिस सियासतदानों का एहतसाब, जिस तरीके से आसफ जरदारी साहब जेल में रहे हैं 8-9 साल, वो आपको नहीं पता कैसे रहे, पिम्स अस्पताल में किस तरह रहते रहे हैं। तो ये सारा एक टोपी ड्रामा इन्होंने बनाया हुआ है कि जी हमारे साथ ये हो जाता है, वो हो जाता है। किसने दिया इनको? वो बहुत गलत फैसला किया। मैं तो कहता हूँ परवेज मुशर्रफ के खिलाफ अगर कार्रवाई करनी है तो इस बुनियाद पर की जानी चाहिए कि उन्होंने ये NRO क्यों किया। सियासतदानों को पैसे किसने दिए? उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। वो तो अब इमरान खान साहब कह रहे हैं बंद कर दें केस को। नहीं, इमरान खान साहब बंद, FIA ने कहा बंद कर दें केस को, शवाहिद ही नहीं है, एफिडेविट है, वो बंद तो फिर ये कौन से एहतसाब की बात होना चाहिए? वो आजकल देखें, ये बात ये है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग आजकल इकट्ठे हैं। वो केस जो है पीपल्स पार्टी वो कहती है जी कि इन्होंने हमारी हुकूमत गिराने के लिए किया था, ठीक है, नवाज शरीफ साहब ने पैसे लिए थे। अब पीपल्स पार्टी कहती है उसको बंद क्यों? भाई नवाज शरीफ साहब, एक तरफ आप चिल्ला रहे हैं कि नवाज शरीफ के खिलाफ कार्रवाई क्यों कर रहे हैं, अगर इसमें भी उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे तो फिर ये पीपल पार्टी और चलाएगी कि हमारे तादी के खिलाफ कार्रवाई हो रही है। ये देखें, ये ना भुट्टो की पीपल्स पार्टी है। समी साहब, राना साहब एक सेकंड, ये आपने बड़े आराम से कह दिया, मिले होंगे पीपल्स पार्टी और नून लीग आपस में, मान ली ये बात, लेकिन ये इंक्वायरी तो बंद तहरीक इंसाफ कर रही है ना, इसमें उनका क्या ताल्लुक आ गया? ये बंद नहीं होनी चाहिए। नहीं तो ये फिर मिल गए ना सारे, अब पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ और नून लीग में मुझे बताएं फर्क क्या रह गया? ये तो कल जब सुप्रीम कोर्ट में पेश होगी ना रिपोर्ट FIA की, तो तब सामने आएगा कि बंद होने की बात, बंद होने की मैं अदालत में लाहौर में मौजूद था, वहां पर पूरा जो चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार साहब, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, इतने बड़े प्रोजेक्टर पे पूरा बताया गया है कि आइकॉन जो टावर है बहरिया का, किस तरह उन्होंने पार्क की ज़मीन ली, किस तरह 1947 के नक्शे तब्दील हुए, FIA ने किस तरह 1927 के नक्शे से वो मवाद निकाला, किस तरह कंपनीज बनी, किस तरह पैसे आए, किस तरह ये सारे अकाउंट्स जो है वो बनाए गए। ये तो सुप्रीम कोर्ट में ये चीज़ आ चुकी है, अब तो उनका जवाब भी आ चुका जिसमें उन्होंने कहा कि जनाब हम तो इस बात को नहीं मानते, वो तो ये आ चुका। ये सारा एहतसाबी अमल किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, इसका क्रेडिट जाता है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को और पाकिस्तान के उन बहादुर जजेस को
لیکن میرا تو سوال یہ ہے کہ یہ جو اس موقع کا فائدہ اٹھا کے تحریک انصاف نے جو اپنی دیہڑی لگانے کی کوشش کی ہے سندھ میں، لوگوں کے پاس جا رہے ہیں، ادھر حسنین، اب میری بات سنیں ایک سیکنڈ ذرا مجھے بولنے دیں ایک سیکنڈ، وہ حسنین مرزا صاحب جو ان کے مرزا صاحب جو ان کے صاحبزادے ہیں، جو پہلے آصف علی زرداری کے ساتھ مل کر لوٹ مار کرتے رہے، جب ان سے ان کی شوگر ملنے آصف زرداری نے واپس لی، فہمیدہ مرزا کے شوہر، تو انہوں نے جناب پھر ان کو اچانک سیاست آ گئی اور انہوں نے آ کے قرآن ہاتھ پہ رکھ کے بولنا شروع کر دیا۔ اب ایسے لوگوں کو آپ سامنے لا کے، یا پھر وہ پیر پگاڑا صاحب جو کبھی 4 سے زیادہ 5 سے زیادہ جن کو سیٹیں نہیں ملی، اب آپ ان کو سیاسی رول دینا چاہتے ہیں؟ نہیں، پیر صاحب تو چیف منسٹر نہیں بننا چاہتے نا، تو اور کیا کرنا چاہتے ہیں؟ پیر صاحب کبھی بھی نہ ان کے والد کبھی یہ عہدہ قبول کرتے تھے نہ یہ موجودہ یہ سب وہ ایویں ہی کرتے تھے، بس اختیارات کی جنگ ہے، یہ سارے اختیارات لینا چاہتے ہیں اور کچھ بھی نہیں۔ میری بات سنیں بھائی جان، بات یہ ہے کہ یہ جو ہے نا، دیکھیں خورشید شاہ صاحب کا بھی آپ بیان چلائیں گے؟ میں بڑا آج انہوں نے ایک بیان دیا ہے جی، خورشید شاہ صاحب نے کسی اور چینل جو رپورٹ کر رہا تھا تو وہ اس کی کرٹسی سے ہم وہ سنوانا چاہتے ہیں، کیونکہ یہ تحریری بیان تھا، ان کا شارٹ نہیں تھا، اس لیے جو کلپ چلایا سما ٹی وی نے وہ میں آپ کو سنوانا چاہتا ہوں، ذرا وہ سن لیں۔ اب یہ میں معذرت خواہ ہوں، یہ بیسیکلی نیوز 1 سے ہم نے لیا، میں غلطی سے سما کہہ گیا، لیکن اب یہ جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بیان بھی جو ہے جناب خورشید شاہ صاحب کا کہ گرفتاری کے لیے دل گردہ چاہیے، بھائی پاکستان کی ریاست، پاکستان کی سٹیٹ بہت طاقتور ہے، اگر یہ کرپشن چارجز ہیں، یہ کوئی پولیٹیکل کیس نہیں ہے، اور اگر خورشید شاہ صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ وہ سندھ کارڈ کھیل لیں گے، سندھ کارڈ کوئی نہیں کھیلنے دے گا، لیکن اس ساری صورتحال کو ایگریویٹ کرنے میں جو میں بات آپ سے کر رہا ہوں، اسلام آباد کے حکمرانوں کا بہت ہاتھ ہے، تحریک انصاف کا بہت ہاتھ ہے، یہ جو بھیج دیے وزیر وہاں پر جن کے پلے کچھ بھی نہیں ہے، یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ فواد صاحب تو اپنی سیٹ بھی نہیں بچا سکے اپنے علاقے میں، ضمنی الیکشن میں ان کی اپنی سیٹ ہار گئے، وہ فواد چودھری صاحب وہ یہ جیت نہیں اپنی سیٹ نہیں بچا سکے، اور یہ بھی سندھ فتح کرنے چلے ہیں اور ٹاسک اور خبریں چھپا رہے ہیں رپورٹروں کو کہہ کے کہ جی ٹاسک دے دیا ہے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کو ہٹانے کا۔ یہ جو سچویشن بن رہی ہے نا پاکستان میں، اس کی رسپانسبلٹی تحریک انصاف کی قیادت ہے۔ دیکھیں سمی صاحب، بات یہ ہے کہ سیاسی طور پر بات کرنا، جواب دینا، یہ تو پی ٹی آئی کا حق ہے نا۔ باقی جہاں تک دیکھیں یہ بات ہے، حکومت گرانے کے لیے وزراء کو اس طرح کے کام نہ باتیں کرنی چاہیے، نہ انہیں اس طرح کرنا چاہیے کہ ہم یہ دیکھیں۔ یہ جو خورشید شاہ صاحب کا بیان ہے، آپ دیکھیں کہ یہ کھلی دھمکی نہیں ہے ریاست کو، یہ کرنا کیا چاہتے ہیں، یعنی ان کا نظریہ کیا ہے، ان کی سوچ کیا ہے کہ جب آصف زرداری کی کرپشن پہ بات کرو، جب بلاول بھٹو کی کرپشن پہ بات کرو، جب سندھ حکومت کی کرپشن پہ بات کرو تو جمہوریت کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں، کبھی کہتے ہیں اب اور آگے چلے گئے یہی رانا صاحب وہ تو سپریم کورٹ کر رہی ہے، یہ کیس پہ تحریک انصاف کو کیا بیان دینے کی ضرورت ہے؟ تحقیقات 2015 میں شروع ہوئی تھی، لیکن اس وقت کے جو افسران تھے ایف آئی اے کے، انہوں نے اس کو سست روی کا شکار کیا۔ آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے نوٹس لینے کے بعد اس پر معاملہ تیز ہوا۔ نگران حکومت کے زمانے میں چیف جسٹس آف پاکستان نے اس کا نوٹس لیا، یہ جو چل رہی تھی، اور اس کو انہوں نے کہا کہ پورا کریں۔ تحریک انصاف نے تو کچھ بھی نہیں کیا۔ اب جب سپریم کورٹ میں یہ کارروائی ہو رہی ہے احتساب کے حوالے سے کرپٹ لوگوں کے خلاف، تو یہ سپریم کورٹ کی کارروائی کو خراب کرنے کے لیے تحریک انصاف نے آ کے سیاسی بیان دینے شروع کر دیے۔ یہ جو خورشید شاہ صاحب نے بیان دیا ہے، اس کی وجہ یہ بنی کہ جو تحریک انصاف نے جو بیانات دیے، جو یلغار انہوں نے شروع کر دی سندھ حکومت کو گرانے کے لیے۔ حمید صاحب دیکھیں، اس سے پہلے بھی آصف زرداری صاحب نے ان بیانات سے پہلے بھی آصف زرداری صاحب نے کیا کہا، وہ سندھ میں جلسوں سے، جس طرح نواز شریف صاحب اپنے آخری دنوں میں جلسوں سے، پریس کانفرنسوں سے خطاب کرتے تھے، وہی کام آج کل آصف علی زرداری صاحب نے شروع کیا ہوا ہے۔ تو یہ ساری دیکھیں سیاست ہوتی ہے بھائی جان، اتنا تو ان کو مارجن دینا نہیں، کیا مارجن دیں کہ آپ کہ اگر بھائی ان کو یہ کہیں کہ ہم دیکھیں نا ان کو کیا کچھ کہہ رہی پیپلز پارٹی کی، نہیں بھائی وہ تو حکومت بیانات کی حد تک بات نہیں ہے، بندے بھیج دیے نا اور خبریں لیک کروا رہے ہیں۔ بندوں نے کیا کرنا بھائی جانو، تو میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ وہ ان بندوں کی نہ اتنی اوقات ہے، نہ ان کے پاس اتنا کوئی ووٹ بینک ہے، یہ فیصلہ اور یہ پیپلز پارٹی کو یہ نہیں ہٹا سکتے وہاں سے۔ پیپلز پارٹی کی پارلیمانی پارٹی نے کرنا ہے۔ ہاں جی، اگر سندھ پیپلز پارٹی کی پارلیمانی پارٹی جو ہے وہ اپنی پارٹی کے لیڈرشپ کے خلاف بغاوت کرتی تو یہ ان کا آئینی حق ہے۔ اب میں آپ سے یہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو بغاوتوں والی، یہ کوئی اتنا سمپل نہیں ہے جیسے آپ نے بیان کر دیا کہ بغاوت کر دی۔ کیوں بغاوت کر دی، کیسے بغاوت کر دی؟ بھائی جان جب لیڈر پھڑے جان گے تو انہیں بیچارے کی کرنا۔ نہیں، یہ بات جب یہ شاید جب نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ چلی گئی
ڈسکوالیفائی ہوئے تو مسلم لیگ نون نے شاہد خاقان عباسی کو بنا لیا اس لیے کہ ریاستی لیول پر کوئی انٹرونشن نہیں ہوئی. اسی لیے تو ہم کریڈٹ دیتے ہیں پاکستان کی فوج کو کہ انہوں نے کسی طرح بھی اس سیاسی پروسیس میں مداخلت نہیں کی. معاملات سے تعلق تو میں یہی عرض کر رہا ہوں نا کہ اب یہ جو سیاست میں دخل ہی نہیں دیتے. بھائی جو سندھ کی گورنمنٹ ہے, سندھ میری بات سنیں رانا صاحب, اب پھر آپ مجبور کرتے ہیں میں بول, سندھ میں کون ہے حکومت کر رہا ہے کراچی میں؟ کس کے پاس ہے حکومت اختیار سارا لا اینڈ آرڈر؟ مجھے بتائیں. سر جی وہ کس کے پاس نہیں ہے, وہ چیف منسٹر کے پاس ہے. کوئی چیف منسٹر کے پاس. دیکھیں یہ ساری باتیں جو ہے نا, یہ سارے جو بھی ہوتی ہے فائنل اتھارٹی صوبے میں چیف منسٹر ہی ہوتا ہے. او بھائی آپ تو چیف دیکھیں نا, آپ یہ کہہ رہے ہیں وہ ان کی معاونت کے لیے کیسے وہ دیکھیں رکاوٹیں ڈالتے ہیں ان کے کام میں. سندھ میں آج تک رینجرز کو کیوں اختیار نہیں دیا؟ وہ آصف زرداری کی وجہ سے. نہ قائم علی شاہ نے کرنے دیا, نہ مراد علی شاہ نے کرنے دیا. یعنی یہ جتنے بڑے بڑے ڈاکو دہشت گرد اندرون سندھ میں گئے ان کے خلاف رینجرز کو کیوں کارروائی نہیں کرنے دی جا رہی؟ رینجرز کو کراچی میں اختیار ملا, انہوں نے کراچی کا امن بحال کر دیا. آپ نے جہاں پر جس کو اختیار دیا, جب لا اینڈ آرڈر سیاستدانوں کے ہاتھوں سے نکل کے آج بھی کراچی کے لوگ اگر کسی کو کریڈٹ دیتے ہیں نا تو وہ پاکستان رینجرز کو دیتے ہیں. انہوں نے اپنی قربانیاں دے کے اس کو ٹھیک کر دیا. اس کے بعد جب ایک دفعہ امن بحال ہو جاتا ہے تو رسپانسبلٹی آ جاتی ہے سیاستدانوں پر کہ وہ اس سارے سسٹم کو ریہیبلیٹیٹ کیسے کرتے ہیں. سسٹینیبلٹی جو ہے وہ رینجرز نے نہیں کرنی, وہ سیاستدانوں نے کرنی ہے. اب میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ایک کرپشن کے خلاف سپریم کورٹ آف پاکستان کام کر رہی ہے, لیکن اگر اس کو وزیر اعلیٰ اس کے نتیجے میں جاتے ہیں, دوسرے لوگ جاتے ہیں, تو وہ ایک پارٹی موجود ہے, وہ اپنے لیے ایک نیا لیڈر الیکٹ کر لیں گے. اب یہ کہنا کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کو ہی ہٹانا ہے ہم نے, پیپلز پارٹی کو اس کے اندر ٹوٹ پھوٹ کر کے ہم نے بندوں کو گروپ بنانے ہیں, وہی جو فارورڈ بلاک بنانے ہیں, ہارس ٹریڈنگ کرنی ہے, یہ کیا, یہ پاکستان کو کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ یہ ایسا تو نہیں تھا نیا پاکستان. اور بلاول بھی کہہ رہے ہیں نا 4 ووٹ ہم ادھر کر لیں گے, 156 ووٹ ہیں پی ٹی آئی کے, تو ہم بھی جب چاہے. تو یہ ایک ریس شروع کر دی نا سنیں نا, یہ پیپلز پارٹی کے مقابلے میں جو تحریک انصاف نے حمید صاحب اس وقت میں آپ کو بتاؤں, اگر کسی بھی مصلحت کا شکار ہوئے, یہ جو آپ بھی بار بار بات کر رہے ہیں اور وہ بالکل صحیح بات ہے کہ یہ نظر آنا چاہیے کہ احتساب بلا امتیاز ہے, اور اس کی زد میں جو بھی آئے اس کو معاف نہیں کیا جانا چاہیے, خواہ اس کا تعلق کسی بھی ادارے سے ہو, کسی بھی پارٹی سے ہو. تو ہمیں اس چیز کو اب آگے لے کر بڑھنا ہے. جی سر, میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ بالکل آگے لے کے بڑھنا. ابھی تو ایک رپورٹ آئی ہے نا, ابھی ایک اور بڑی رپورٹ آنے والی ہے. وہ گوادر میں جو ہاؤسنگ سوسائٹیز تھی ان کی جو آڈٹ ہوئی گئی ہے, اس کے مطابق جناب وہ بشارت شہزاد صاحب ہیں جو کر رہے ہیں اس کو. وہ بھی ایڈیشنل ڈی جی ہیں FIA کے, اور بڑے کمپیٹنٹ آفیسر ہیں. میرے پاس وہ پوری رپورٹ پر ہی, آج پروگرام ہمارے پاس ٹائم کم ہے, وہ 35-40 صفحوں کی ایک علیحدہ ایگزیکٹو سمری ہے, اور پھر وہ پوری رپورٹ ہے. یہ اربوں روپے حکومت پاکستان کے عوام کے سرکاری اراضی پر قبضے, اور یہ اتنا مال بنایا گیا. کرپشن, یہ جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں نا, اس کو ذرا سمجھیے. تحریک انصاف, پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ. تحریک انصاف جب میں یہ کہتا ہوں تو اس میں چند لوگ وہ جو دوسری جماعتوں سے گئے, عمران نیب کلب والے بھی ہیں, نیب کلب والے, اور انہوں نے جا کے وزیر اعظم پاکستان عمران خان, جو خود ایک شفاف آدمی ہے, ابھی تک ان کے اوپر ذاتی کرپشن کا کوئی الزام نہیں لگا, ان کو وہ اس راستے پہ لے گئے ہیں. اور اب سندھ کے اندر یہ جو سارے کا سارا معاملہ خراب کر کے یہ جو دھول اڑائی جا رہی ہے, اس سے جو ٹرانسپیرنسی تھی, یہ جو احتساب کا پروسیس ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے شروع کیا, اس کو خراب کر رہے ہیں رانا صاحب. اس کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جناب ٹھیک ہے, یعنی سپریم کورٹ نے جواب مانگے ہیں 62(1)(f), یہ لگانا تو الیکشن کمیشن کو چاہیے تھا, لگانا تو اس حکومت کو دیکھنا چاہیے تھا, ٹیکس ڈپارٹمنٹ کو دیکھنا چاہیے تھا, اینٹی کرپشن کو دیکھنا چاہیے تھا. اور کسی ڈپارٹمنٹ نے وہ تو کیا کچھ نہیں, سارا کام تو سپریم کورٹ آف پاکستان کر رہی ہے. اب ان کے کاموں پر بھی وہ اس کو سٹگما لگانے کے لیے انہوں نے یہ اس میں بیچ میں سیاست ڈالنا شروع کر دی ہے. اور یہ وہاں سے زلفی بخاری دیکھیں, مطلب یہ ہے کہ یہ میں کیا کہوں کہ ان لوگوں کا معیار کیا ہے کہ یہ کیوں بنے ہیں وزیر. جو ضرورت ہے نا جس بات کی سمجھ صاحب, وہ یہ نہیں ہے کہ یہ کہا جائے کہ ہم یہ توڑ دیں گے, حکومت یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. ضرورت اس امر کی ہے کہ آصف زرداری صاحب کی شخصیت کو آپ بڑی اچھی طرح جانتے ہیں. آصف زرداری صاحب اس معاملے کو جو رنگ دینے کی کوشش کریں گے, اس حکومت کو سندھ میں اس کا توڑ کرنے کی سیاسی کوششیں کرنی چاہیے. رانا صاحب بہت شکریہ. رانا صاحب ٹائم کم ہے, لیکن کوئی بہت اچھا ہوتا اگر تحریک انصاف صرف خاموش رہتی
اور سپریم کورٹ جو احتساب کا عمل کر رہی ہے اس کو وہ کرنے دیتی. لیکن جو عمران خان نے اپنے ساتھ انہوں نے جو بندے رکھے ہیں اپنے ساتھ, جو ماضی میں یہ پیسے کی بنیاد پر سیاست کرتے رہے, جوڑ توڑ کی سیاست کرتے رہے اور پاور ہنگری لوگ ہیں, وہ عمران خان صاحب کو اس طرف لے جا رہے ہیں جس نے اس سارے پروسیس کو سیاسی بنا دیا. اور آج پیپلز پارٹی کو یہ موقع مل گیا کہ وہ سیاسی شہید بننے کی کوشش کر رہی ہے. اگر اجتناب کریں عمران خان اس سے تو شاید اس میں کوئی اچھائی کی صورت نکل آئے, اور وہ جو احتسابی عمل سپریم کورٹ نے شروع کیا ہے اس کو اکراس دا بورڈ اگر اون کر لے اور سیاست نکال کے, چاہے اپنی پارٹی میں اپنے اندر بھی جو لوگ ہیں ان کو بھی اسی طرح انصاف کے کٹہرے میں لا کے کھڑا کرے, تو شاید ہم اس نئے پاکستان کی طرف بڑھ سکیں جس کا خواب ہمیں عمران خان صاحب نے دکھایا تھا. ناظرین اجازت دیجیے, کل پھر تجزیہ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.